پاکستان سے کہتے ہیں میں نے سنا ہے کہ قرآن دنیا کے لیے پڑھنا گناہ ہے، تو جو لوگ پیسہ کمانے کے لیے آن لائن پڑھا رہے ہیں اس پر بھی آپ کچھ کہہ دیجئے، اللہ تعالیٰ آپ کو سدا سلامت رکھے۔ دیکھو قرآن دنیا کے لیے پڑھنا کا مطلب تلاوت کرنا دنیا کمانے کے لیے، کہ کوئی آپ سے کہ قل اللہ پڑھو میں تمہیں اتنے پیسے دوں گا، یہ ناجائز ہے۔ لیکن تعلیم قرآن پہ پیسے لینا یہ جائز ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، پوری امت کا اجماع ہے۔ تو اگر کوئی آن لائن پڑھاتا ہے اور پیسے بھی کما رہا ہے تو جائز ہے، قرآن کی بقا کے لیے یہ ضروری ہے۔ باقی یہ کہ اس کو ثواب ملے گا کہ نہیں ملے گا، تو ثواب کا مدار ہے نیت پر، وہ نیت یہ کرے دین کی تبلیغ اور خدمت کی، کہے کہ بھائی میں اور بھی تو چیزوں کو پیشہ بنا سکتا تھا لیکن میں نے نہیں بنایا، میں دین کی تبلیغ جو ہے وہ تعلیم قرآن کو بنا رہا ہوں پیشہ تاکہ قرآن پھیل جائے، تو اس کو ثواب ملے گا۔ اس کی مثال ایسے جیسے اللہ نے فرمایا کہ جو انسانی جان کی حفاظت کرتا ہے، تو ایسے جیسے جس نے ایک انسان کی جان بچائی ایسے جیسے ساری انسانیت کی جان بچائی۔ تو اب ڈاکٹر اگر پیسہ کما رہا ہے لیکن نیت یہ کر لے کہ میں کچھ اور طریقے بھی سے پیسہ کما سکتا تھا نا، میں بہت سارے طریقوں سے پیسہ کما سکتا تھا لیکن میں وہ طریقہ اختیار کر رہا ہوں پیسہ کمانے کا جس میں انسانیت کو فائدہ ہو، لوگوں کی جانیں بچیں، تو پھر ڈاکٹر پیسے بھی لے کے جان بچائے گا نا، تو جان بچانے کا ثواب پورا ملے گا اس کو، کیونکہ یہ کسی اور چیز کو بھی پیشہ بنا سکتا تھا لیکن اس نے ایک مقدس شعبے کو پیشہ بنایا۔ تو اسی طرح اگر کوئی قاری یہ نیت کر لیتا ہے کہ بھائی میں اور بھی تو طریقوں سے پیسہ کما سکتا تھا لیکن میں اس طریقے سے کماؤں گا جس میں قرآن کو فائدہ ہو، قرآن کی تعلیم عام ہو، تو پھر اس کو ثواب بھی ملے گا پیسے بھی ملیں گے۔ تو ثواب کا مدار نیت پر ہے کہ آپ کی نیت کیا ہے، اور اگر قاری کی نیت ہے بزنس برائے بزنس پھر اس کو ثواب نہیں ملے گا، بلکہ اس بات کا خطرہ ہے کہ وہ گناہ بھی مل جائے اس کو۔ تو اس لیے قاری نیت ٹھیک کر لے، نیت تبدیل بھی کی جا سکتی ہے، نیت ٹھیک کر لے کہ اللہ میں اور بھی طریقوں سے پیسہ کما سکتا تھا لیکن میں قرآن پڑھا کے اس لیے کماؤں گا تاکہ اس بہانے قرآن شائع ہو جائے۔ دیکھو لوگ سگریٹوں کے ذریعے پیسہ کماتے ہیں نا، سگریٹ بیچ بیچ کے پیسہ کما رہے ہیں، تو کیا اس سے فائدہ ہو رہا ہے؟ وہ انسانیت کو فائدہ تو نہیں ہو رہا، پیسہ آ رہا ہے لیکن انسانیت کا بیڑا غرق ہو رہا ہے۔ تو بہت سارے طریقے ہیں پیسہ کمانے کے، تو اچھے طریقوں کو اختیار کریں اچھی نیت کے ساتھ، تو پیسہ بھی ملے گا ثواب بھی ملے گا۔